बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, ईरान के इसराइल पर हमले को लगभग 48 घंटे गुजर चुके हैं। जो नुक्ता सबसे ज़्यादा ज़ेर बहस है इस वक्त वो ये कि क्या इसराइल ईरान पर हमला करेगा या नहीं, अगर करेगा तो उसकी नौइयत क्या होगी और कब तक ये हमला हो सकता है। देखें, सिचुएशन मिडल ईस्ट में बदस्तूर कशीदा है, बल्कि कशीदगी जो है वो अब ना सिर्फ ये कि बढ़ गई है बल्कि बढ़ने का इम्कान भी है। गुज़िश्ता 24 घंटों में जो डेवलपमेंट्स हुई हैं उनका ज़रा अहाता कर लेते हैं। ख़ास तौर पर एक बड़ी डिस्टर्बिंग और नाकाबिले यकीन खबर और दावा जो है वो अब तकरीबन तमाम इसराइली मीडिया की तरफ से किया जा रहा है और यूरोपियन मीडिया इसको रिपोर्ट कर रहा है। वो है कि सऊदी अरब ने मुबैना तौर पर एलिजिडली उन्होंने और रिपोर्टेडली मदद की है इसराइल की अगेंस्ट ईरानियन अटैक। अच्छा। कि ईरान की तरफ से जो ड्रोन और बैलिस्टिक मिसाइल्स फायर किए गए, जो सऊदी एयर स्पेस में प्रोजेक्टाइल्स मौजूद थे, उनको शूट डाउन किया गया है सऊदी अरब की तरफ से। सही। अभी तक जितने भी मुसलमान ममालिक हैं और जितने भी खित्ते के ममालिक हैं, उसमें से सिर्फ ओपनली जॉर्डेनियन इन्वॉल्वमेंट, उर्दन उर्दन। की जो है वो इन्वॉल्वमेंट सामने आई थी, जिसने ओपनली साथ दिया इसराइल और उसके इत्तहादियों का, और ईरानी हमले को उसकी शिद्दत को कम करने और उनके ड्रोन्स को शूट डाउन करने और अपनी एयर स्पेस के इस्तेमाल की इसराइल और उसके इत्तहादियों को इजाज़त दी थी। लेकिन अब ये जो दावा है, इसमें हैरान कुन तौर पर ये दावा किस तरीके से सामने आया, और रॉयल फैमिली को कोट किया गया, रॉयल फैमिली में से एक शख्स को कोट किया गया है और उनकी ऑफिशियल वेबसाइट का हवाला दिया गया है। अच्छा। और कान न्यूज़ और फिर ऑनवर्ड्स दीगर जो मीडिया है, इजरायली इसराइल का। मीडिया और यूरोपियन मीडिया, वो अब इसको किस तरीके से रिपोर्ट करे, तो ये चीज़ है। दूसरा, इस सारे मामले में दो चीज़ें और बड़ी डेवलपमेंट हुई है। इससे पहले कि ये हमला हो, राब्ता हुआ था रूस और ईरान के दरमियान। जी। इस हमले के बाद ईरान का और चाइना के दरमियान राब्ता हुआ है, और उसमें चीन बड़ी हद तक खुल के, जो चीन का तरीक़ाकार यूजुअल नहीं है, वो खड़ा हो गया है ईरान के साथ। अच्छा। जो वांग वी का, चाइनीज़ फॉरेन मिनिस्टर का और ईरानियन फॉरेन मिनिस्टर का राब्ता हुआ है, और उसके बाद उसकी जो डिटेल सामने आई हैं वो डिटेल्स बड़ी इंपॉर्टेंट है। और फिर जो दावे किए जा रहे हैं, वॉर कैबिनेट के 2 इजलास हो चुके गुज़िश्ता 48 घंटों में इस हमले के फ़ौरन बाद। नेतन्याहू 2 चेयर कर चुके हैं, और उसके हवाले से जो तफसील सामने आ रही है, दीगर कुछ अलाइड डेवलपमेंट्स हैं, इसके साथ जुड़ी हुई जी। डेवलपमेंट्स हैं, इनको जो है वो तरतीबवार जो है वो देख लेते हैं। सबसे पहले तो जो सऊदी अरब के हवाले से रिपोर्ट है वो मैं आपके सामने रख दूं, क्योंकि दैट इज़ वेरी डिस्टर्बिंग, और उसमें अभी तक इसकी क्लैरिफिकेशन जो है वो नहीं आई। यूएई के हवाले से क्लैरिफिकेशन तरदीद आई भी है। नहीं आई। इंटरेस्टिंगली यूएई के हवाले से ना सिर्फ ये कि क्लैरिफिकेशन आई है, बल्कि क्लैरिफिकेशन भी आई है जो इजरायली डिफेंस फोर्सेस के ऑफिशियल्स हैं उनकी तरफ से, लेकिन वो भी अनोनिमस है, उसमें भी जो सोर्स है उसकी एट्रीब्यूशन नहीं है। अब सही। देखते हैं कि सऊदी अरब इसके हवाले से कोई क्लैरिफिकेशन या वजाहत देता है, या फिर अगर वो खामोशी इख्तियार करता है, इसका मतलब ये है कि खामोशी, आपको पता है कि नीम रजामंदी होती है। अच्छा, एक बहस और बहुत चल रही है पाकिस्तान में, खास तौर पे सबसे ज्यादा बहस ये है ही पाकिस्तान में, क्योंकि पाकिस्तान में जो लोग हैं वो इस सारे मामले को सेक्टेरियन एंगल से देख रहे हैं। जी। यानी जिसकी ईरान पार्टी है वो ईरान के साथ हो जाए, जिसकी सऊदी अरब पार्टी है वो सऊदी अरब के साथ या दीगर उनके एक साथ हो बकायदा जाए। डिवीजन तो तो है। बेसिकली जो है वो हाँ। फिरका वाराना। तो हमें हमें लेट्स जस्ट स्टिक टू द फैक्ट्स। जी। फैक्ट इज, जो इस वक्त आपके सामने नजर आ रहा है, जाहिर है कि अब चीन का वजीर खारजा तो बेवकूफ नहीं है ना, फिर बाकी हो सकते हैं ना। चीन का वजीर खारजा अगर ईरान के वजीर खारजा को फोन करके अगर उसको लगे कि ये प्रॉक्सी है या ये झूठा है, तो चीन के वजीर खारजा को क्या जरूरत है कि फिर वो फोन करके, सही। या रूस के वजीर खारजा को, सरगई लावरोव को क्या जरूरत है, या फिर आपको ये समझते हैं कि उनको सूट करता है लिहाजा उन्होंने इसको एक्सेप्ट कर लिया, और इस तरीके से कि ये एक प्रॉक्सी हमला था या एक झूठा हमला था या ये हमला था ही नहीं, तो सच्चा हमला करवा लेना। दूसरी बात ये कि देखें, इस वक्त पूरी दुनिया हिली हुई है, और हमारे यहाँ यानी इस वक्त पूरी दुनिया में यूं समझें कि इमरजेंसी है, बिल्कुल क्योंकि ऐसे ये ही वो है। कॉन्फ्लिक्ट है जिसको ये कह रहे हैं, पूरी दुनिया का मीडिया कह रहा है, सवाए सब पाकिस्तानी सोशल मीडिया के, पूरी दुनिया का मीडिया ये कह रहा है कि दिस कैन बी अ ट्रिगर टू द वर्ल्ड थर्ड वॉर। वर्ल्ड वॉर, बिल्कुल ऐसा ही है। कि ये ट्रिगर कर सकता है किसी भी वक्त, ये शोला भड़क के तीसरी आलमी जंग में तब्दील हो सकता है, और तीसरी आलमी जंग भी ऐसी जो कि पूरी दुनिया को निगल ले। सही। क्योंकि देखें, अब चीन का स्टेटमेंट, चीन का साथ खड़ा होना ईरान के साथ, रशियन इन्वॉल्वमेंट,
یہ کوئی عام بات نہیں ہے. جی اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا نخواستہ اب جو رسپانس کے بعد پہلے سعودی عرب پہ آ جاتے ہیں. یروشلم پوسٹ میرے سامنے ہے. یروشلم پوسٹ جو ہے وہ جن کو کوٹ کر کے میں ایز اٹ از انہی الفاظ میں رکھ دیتا ہوں سامنے. سعودی عربیہ سیز کا کہنا ہے اٹ ہیلپڈ ڈیفینڈ اسرائیل اگینسٹ ایران, کہ سعودی عرب نے اسرائیل کی ایران کے خلاف مدد کی. سعودی عربیہ کی رائل فیملی نے پوسٹ کیا ہے آن اٹس ویب سائٹ about the country's role in defending Israel against the Iranian barrage, جو وہاں پر سے حملہ ہو رہا تھا اس میں روکنے میں اس میں مدد کی ہے. اس یروشلم پوسٹ کہتا ہے کہ سعودی عربیہ نے ایکنالج کیا ہے کہ اس نے ہیلپ کیا, مدد کی. جو نئی ایک ریجنل ملٹری کولیشن بنی ہے جس میں اسرائیل شامل ہے, امریکہ شامل ہے, اردن شامل ہے, برطانیہ شامل ہے اور فرانس, ٹو ریپیل این ایرانین اٹیک. اچھا, یہ جو خبر سامنے آئی ہے اس خبر کے حوالے سے اس میں دلچسپ بات یہ کہی گئی ہے کہ جو یہ جو سٹوری کان نیوز کی سٹوری ہے اس میں یہ کہا گیا کہ جو سعودی انوالومنٹ ہے ملٹری ڈیفینسو آپریشن ان وچ 99% جو ایرانی پروجیکٹائلز تھے وہ ہدف تک نہیں پہنچ سکے, ان کو ناکارہ بنا دیا گیا. ایران کا دعویٰ یہ ہے کہ 50% جو ہے انہوں نے ہٹ کیا ہے. جی لیکن یہ بات طے ہے کہ اس میں ایران نے بلا شبہ, اسرائیل نے اپنے آبجیکٹیوز اچیو کیے, ایران نے کیا آبجیکٹیوز اچیو کیے. یہ جو اسرائیل کا یا نیتن یاہو کا آبجیکٹیو تھا وہ تو یہ تھا نا کہ جس پہ ہم بات بھی کر چکے ہیں کہ ایک تو جو کرٹیسزم ان کی شروع ہو چکی ہے ویسٹرن کیپٹلز میں, اس کی کرسی کھسک رہی تھی وہ بچ گئی کہ آپ غزہ میں جینوسائیڈ کر رہے ہیں, اس سے ذرا توجہ جو ہے وہ ایک سائیڈ کے اوپر ہو گئی. اب سارا معاملہ فوکس جو ہے وہ ایران اور اسرائیل کی جانب ہو گیا. دوسرا, نیتن یاہو جو ہے اس نے اب پروٹیسٹ بھی نہیں ہونے دینے, اگر حکومت میں کوئی تبدیلی ممکنہ طور پر ہو سکتی ہے, جو سٹیٹس آف وار ہے اس کو اس نے ایکسٹینڈ کر دیا ہے. ایک بڑا اپنے لیے حمایت جو ہے وہ ویسٹرن کیپٹلز میں اپنے لیے اکٹھی کر لیا. پھر جو اس کو اپنے ایریل ڈیفنس سسٹم کے لیے جو مدد درکار تھی ویسٹ سے وہ اب ایکسپیڈائٹ ہو جائے گی, وہ اسپیڈ اپ ہو جائے گی. وہ اس نے ایک ظاہر ہے کہ آپ کا کیا خیال ہے کہ وہ جو حملہ ہے وہ حملہ سیریا میں, شام میں ایرانی کونسلیٹ سے ملحقہ عمارت میں جس میں پاسداران انقلاب کے بریگیڈیئر جنرل کو مارا جائے, کیا وہ حملہ کرنے سے پہلے آن اے پیس آف پیپر ڈسکس نہیں ہوا ہوگا؟ بالکل ہوا ہوگا. کیا اس کا اپروول, آبجیکٹیو سیٹ کیے گئے, کیا اس کا اپروول ٹاپ کے 5 لوگوں سے کم آ سکتا ہے اسرائیل میں کہ ہم یہ کر لیں نہ کریں, کرنا چاہیے؟ یہ کوئی آف دا کف تو نہیں ہے نا کہ کسی نے دیکھا اور جا کے اس نے سیریا میں یہ کا بھی پتہ ہوگا کانسیکوینسز, جواب کیا آئے گا, کس حد تک لے کر جانا ہے. تو یہ سارا ظاہر ہے کہ ڈیزائن کیا جاتا ہے نا, ڈیزائن کیا گیا ہوگا, انہوں نے اپنا آبجیکٹیو. ایران نے جو کیا, دیکھیں ایک جو اٹیک تھا نا, بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ انفارم کیا. ایک اٹیک ہوتا ہے جس طرح کے 7 اکتوبر کو ہوا, وہ تھا سرپرائز اٹیک, یعنی وہم و گمان میں نہیں تھا اسرائیل کے کہ آپریشن طوفان الاقصی, طوفان اقصی وہ ایک دم ایسے سے ہو جائے گا اور وہ پیراگلائڈرز کے ذریعے اڑ کر آ جائیں گے, راکٹس کے حملے ہو جائیں گے, وہ اندر گھس آئیں گے, وہ فینس پار کر لیں گے. وہ تھا غفلت اور لاپرواہی کہ آپ نے بالکل ہی ان کو وہ سمجھا ہوا تھا کہ یہ کچھ کر ہی نہیں سکتے, اوور کانفیڈنس کی. ایک تو وہ حملہ تھا. دوسرا حملہ کیا ہے کہ آپ کو بتا دیا کرامت مغل صاحب میں آ رہا ہوں, بتائیں آپ کدھر ہیں, اور آپ کے پاس تیاری کا انف بندوبست ہے, آپ کے ساتھ امریکہ بھی ہے, آپ کے ساتھ برطانیہ بھی ہے, آپ کے ساتھ جو ہے وہ فرانس بھی ہے, آپ کے ساتھ پوری ویسٹرن الائنس موجود ہے, دنیا کا بہترین اکوپمنٹ آپ کے پاس ہے, اینٹی میزائل ڈیفنس سسٹم آپ کے پاس موجود ہیں, امریکی مدد آپ کے پاس ہے, انٹیلیجنس دنیا کی بہترین آپ کے پاس ہے, سرویلنس اکوپمنٹ آپ کے ساتھ ہے, کوئی ریجن کا ملک ان کا ساتھ نہیں دے رہا. اتنی لمبی ایئر سپیس سے ٹریول کر کے انہوں نے پہنچنا ہے. اس میں جو کام ہوا ہے نا وہ بڑا دلچسپ ہوا ہے. وہ ہوا ہے 2019 کا ستمبر کے مہینے میں ارامکو جو سعودی آئل فیسلٹی ہے اس کے اوپر اٹیک ہوا تھا, اور ان کی 500,000 بیرل پر ڈے کی پروڈکشن کی جو صلاحیت ہے اس کو اڑا کے رکھ دیا تھا. وہ ایران نے نہیں کیا, یعنی کہ ایران نے کلیم نہیں کیا تھا کہ ہم نے کیا, وہ کیا تھا حوثیز نے. اس میں دیکھیں دنیا کے بہترین میزائل ڈیفنس سسٹمز موجود ہیں. سعودی عرب کے پاس امریکن پیٹریوٹ اور تھارڈ,
वो किस तरीके से नाकारा हुए थे, यानी कि नाकारा नहीं हुए थे बेसिकली, वो उनको एफिशिएंसी नहीं दिखा सके थे नहीं, वो। हाँ उनको स्वॉर्म कर दिया गया था। हाँ हाँ स्वॉर्म होता है, स्वॉर्मिंग जो बैटल टैक्टिक है वो ये है कि आप स्वॉर्म बेसिकली टिड्डी दल का हमला होता है, आपको पता है कि जब वो हाँ, आता है, गौल वो आता है, जत्थे आते हैं जो। गौल आता है, इतना शदीद होता है। या आपने कभी बचपन में किसी बड़ी शहद की मक्खी के छत्ते के ऊपर अगर ओहो, पत्थर मारा हो, वो उड़ते हैं, जब वो एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करते हैं, अमूमन ऐसा होता है कि जिस तरह बादल के आने से छाँव हो जाती है, तो जैसे वो छत्ता गुजर रहा होता है तो जमीन के उस एरिया के ऊपर आपको छाँव नजर आ रही जी होती है। बिल्कुल ऐसी। जब इस किस्म का हमला होता है कि स्वॉर्मिंग कर दी जाती है, गौल दर गौल जो है वो हमला होता है, तो कैपेसिटी है ना एंटी मिसाइल डिफेंस सिस्टम की, उसकी बैटरीज हैं, उसमें प्रोजेक्टाइल्स को काउंटर करने के लिए रिएक्शन टाइम भी है। मिसाइल लगे हुए हैं, उनके लोड होने का मजीद उसमें बैटरीज में मिसाइल लोड होने का टाइम लगता है। ये दुनिया के हर मिसाइल डिफेंस सिस्टम में है। उसको स्वॉर्म किया गया। ये जो $200 के फॉर एग्जाम्पल ड्रोन उड़ाए गए, चीप ड्रोन उड़ाए गए 20-20 किलो के एक्सप्लोसिव के साथ, अब वो एक्सप्लोसिव था या नहीं था, बट आपको तो ये पता है ना कि ड्रोन आ रहा है और ड्रोन के ऊपर एक्सप्लोसिव भी हो सकता है, तो यू हैव टू काउंटर देम। और उस सिस्टम ने, उसके रडार ने उसको डिटेक्ट करके उनको शूट डाउन करना है। स्वॉर्मिंग की वजह से ही जो रामोन एयर बेस है उसके ऊपर बैलिस्टिक मिसाइल जाके लगे, सही। क्योंकि सिस्टम ओवरवेल्म हो गया था। अच्छा, दो चीजें की हैं। एक तो अमेरिका ने जॉन कर्बी का स्टेटमेंट आया, जो उनका बेसिकली पेंटागन और जो उनका डिफेंस ऑपरेटर्स है, उन्होंने ये कहा कि ईरान ने हमें ये इन्फॉर्म किया था कि दे विल, उन्होंने ये इन्फॉर्म नहीं किया था कि व्हेन एंड वेयर। सही, ना टाइम का खुला पता था ना चैलेंज वो। जिसे कहते हैं। हाँ, लेकिन उन्होंने कहा कि हमें ये तो पता था, जब ये अटैक इनिशिएट हुआ उस वक्त ईरान की तरफ से अनाउंस कर दिया गया था कि भाई हमला शुरू हो गया, सही। यहाँ से हमने रवाना कर दिया। तो ये कहने के बाद भी उनकी एयरबेस के ऊपर, चाहे उसको नुकसान जानी हुआ है या नहीं हुआ, पॉइंट इज कि जो एक इनविंसिबिलिटी का, जो एक नाकाबिले तस्खीर होने का कि हमारी फजाओं को कोई मुसख्खर नहीं कर सकता, उसमें कोई घुस नहीं सकता, उस तासुर को किस बुरे तरीके से जायल किया है। खास तौर पर इस मैटर को अगर आप जहन में रखें कि दुनिया की तमाम बेहतरीन, जो ताकतवर तरीन, जदीद तरीन और अमीर तरीन अफवाज हैं, उनके उनके मुकाबले में रिसोर्सेज अवेलेबल थे, और वो मुल्क जिस पर पाबंदी है। हाँ, उनके रिसोर्सेज अवेलेबल थे। बहरहाल ये जो स्टोरी है ना, इस स्टोरी में ये कहा गया है कि जो मिसाइल्स हैं उनको ट्रैवल करना था उर्दन और सऊदी अरब की एयर स्पेस से इसराइल पहुंचने के लिए। A source connected to the Saudi royal family told Khan that the country had a system to automatically intercept any suspicious entity in its airspace. एक तो ये मामला है कि ये ऑटोमेटिकली हो गया था, उनके पास मौजूद है, लेकिन ऐसा नहीं है ऑटोमेटिकली। दिस फर्दर नीड्स एक्सप्लेनेशन, या तो इसके ऊपर वजाहत या इसकी क्लैरिफिकेशन वो आ जाएगी, क्योंकि अब ये मामला जितना इंटरनेशनलाइज हो गया है, इसके ऊपर आ जाएगी। फिर उन्होंने दावा किया कि ये जो सोर्स है, सिमिलर सोर्स, उसने कहा, उसने ईरान के ऊपर इल्ज़ाम लगाया कि ईरान ने गजा में ये जंग अपनी प्रॉक्सी ग्रुप हमास के जरिए इसलिए शुरू कराई ताकि अमेरिका की जो कोशिश थी कि सऊदी अरब और इसराइल के दरमियान ताल्लुकात नॉर्मलाइज हो जाए, उस डील को होने से रोका जा सके। ये है वो खबर जिसको यानी कि अब जेरूसलम पोस्ट की बात नहीं रही, अब आप यू नेम, यानी कि 8, 10, 15 इदारे ऐसे हैं जिनकी मैंने वेबसाइट्स के ऊपर अब ये खबर जो है वो रिपोर्ट हो रही है और बड़ा मैसिवली रिपोर्ट हो रही है। अलबत्ता इसमें यूएई के हवाले से एक क्लैरिफिकेशन आ गई है कि यूएई डिड नॉट पार्टिसिपेट इन फॉइलिंग इरानियन अटैक ऑन इजराइल। अलबत्ता जो यूएई की एम्बेसी है मुत्तहिदा अरब अमारात के वाशिंगटन में, उसने अभी तक इसके ऊपर कोई कमेंट्स नहीं दिए हैं। इसी दौरान जो है वो राब्ता हो जाता है, बिफोर आई कम टू, कि इसराइल क्या प्लान कर रहा है। राब्ता हुआ है जो वांग वी, चाइनीज फॉरेन मिनिस्टर का, उसमें बड़ा केयरफुली वर्डेड स्टेटमेंट होती है। चीन जो है वो अपनी इंटरनेशनल पोस्चरिंग बड़ी ही मुख्तात किस्म की जो है वो करता है, लेकिन इसमें आपको वो बड़ा क्लियरली साइड लेता हुआ नजर आ रहा है कि वो ईरान के साथ खड़ा है। ग्लोबल टाइम्स ने रिपोर्ट किया, चाइना स्ट्रांगली कंडेम्स and firmly opposes the attack on the premises of the Iranian embassy in Syria, कि जो शाम में हमला हुआ था उसकी भरपूर किस्म की मजम्मत करता है, considering the incident a serious violation of international law which is unacceptable, said Chinese Foreign Minister Wang Yi on Monday over phone with Iranian Foreign Minister Amir
حسین امیر عبداللہیان، ان کے ساتھ بات کرتے ہیں انہوں نے کہا کہ یہ بڑی ہی سنجیدہ قسم کی وائلیشن ہے بین الاقوامی قوانین کی اور یہ ان ایکسیپٹیبل ہے۔ اس کے بعد ناقابل قبول ہے۔ ہاں اس کے بعد جو اس کو انہوں نے آگے کہا ہے نا کہ چائنا ہیز ٹیکن نوٹ آف ایران اسٹیٹمنٹ، کہ چین نے ایران کا جو بیان ہے اس حملے کے حوالے سے اس کا بغور جائزہ لیا ہے، اس کو دیکھا ہے، جس میں ایران نے واضح کیا ہے کہ جو ان کے ایکشنز تھے، جو انہوں نے حملہ کیا وہ لمیٹڈ تھا، محدود تھا، اور اپنے رائٹ ٹو سیلف ڈیفense، اپنے دفاع کا حق استعمال کرتے ہوئے اقوام متحدہ کے چارٹر کے آرٹیکل 51 کے تحت جو ہے وہ یہ رسپانس دیا گیا تھا، کیونکہ اس کی پریمیسز میں اٹیک کیا گیا تھا اسرائیل کی طرف سے۔ چائنا appreciates Iran's emphasis on not targeting regional countries and neighboring states and reiterates its commitment to pursuing a policy of good neighborliness and friendship۔ یہاں پہ ان کو باقاعدہ اپریشیٹ کرتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ in the aftermath of that ایران نے جو کام کیا ہے وہ ایک ریسپانسبل اسٹیٹ کا جو ہے وہ ذمہ دار ملک کا ایک موقف یا ایک طریقہ کار ہو سکتا ہے۔ چائنا بلیوز، چین اس بات پہ یقین رکھتا ہے کہ ایران اس ساری سچویشن کو بہترین انداز سے ہینڈل کر سکتا ہے، سیف گارڈنگ اٹس سوورینٹی اینڈ ڈگنیٹی، کہ اپنے وقار کی، اپنی سالمیت کی، اپنی علاقائی سالمیت کی جو حفاظت ہے وہ بھی کر سکتا ہے، while avoiding further turmoil in the situation، کہ اس میں کہ یہ کہ ایک فردر ٹرموائل بھی نہ ہو کریٹ۔ تو اس میں ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے کہ یہ جو سعودی عرب والی انوالومنٹ کی خبر ہے اس پہ اگر تو کوورٹ ہے، چھپ چھپا کے ہے، تو دین اٹس سم تھنگ ایلس۔ اوپنلی نہیں ہے، یہ طے شدہ بات ہے، کیونکہ اسرائیل نے ان ممالک کا شکریہ ادا کیا جنہوں نے مدد کی ہے، اور ان میں سعودی عرب شامل نہیں ہے صحیح اس لسٹ میں۔ تو ابھی اس کا ویٹ کرنا ہوگا کہ یہ کیسے آگے سے اس میں مزید ڈیولپمنٹ آتی ہے۔ البتہ جو وار کیبنٹ ہے اس کی میٹنگ در میٹنگ کے بعد جو اس وقت بی بی سی سمیت، سی این این سمیت، اسرائیلی میڈیا، چینل 12 اور دیگر جو ادارے ہیں وہ اس بات کے اوپر تو بڑا ہی کلیئر ہے، انہوں نے کہا کہ ایک واضح اور فورسفل قسم کا جواب جو ہے وہ اسرائیل تیار کر رہا ہے، اس نے کرنا ہے۔ صحیح۔ لیکن اس میں جیسے ہی یہ بات سامنے آتی ہے تو ایران کی طرف سے اسٹیٹمنٹ، ایرانین ملٹری کا اسٹیٹمنٹ آیا۔ ایرانین ملٹری نے کیا اسٹیٹمنٹ دیا اس سے پہلے ذرا دیکھ لیں کہ یہ مجموعہ ہے بیسیکلی، یہ ہر جگہ پر آپ جائیں گے یہ آپ کو رپورٹ ہوا ہوا ملے گا۔ میں اس کا ذرا صرف ایک سمجھیں گے جسٹ یا اس کی سمری میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اسرائیل بہت جلد ہٹ بیک کرے گا، جوابی حملہ کرے گا، کلیئرلی اینڈ فورسفلی۔ کلیئرلی اینڈ فورسفلی کا مطلب کیا ہو سکتا ہے؟ کلیئرلی کا مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ ایران سے یہ حملہ اوریجنیٹ ہوا تھا تو ایران میں حملہ ہوگا ڈائریکٹ، ہاں، یعنی کہ سیریا میں کسی جگہ پر ایرانین کسی انٹرسٹ کو، یا جن کو ایرانی پراکسی کہا جاتا ہے، یا یمن میں یا لبنان میں یا عراق میں، یہ نہیں ہوگا۔ کلیئرلی کا تو مطلب یہی ہے، واضح طور پر کا مطلب ہے کہ آپ وہاں پر جا کے کریں گے۔ اور فورسفلی کا مطلب کیا ہے کہ جس میگنیٹیوڈ کا، نہیں پورے فورس کے ساتھ نہیں، وہ تو پھر ظاہر ہے کہ دیٹ از این آل آؤٹ وار، وہ تو وہ آل آؤٹ وار ہوتی ہے۔ فورسفلی کا مطلب یہ ہے کہ جو میگنیٹیوڈ اور اسکیل آف ایرانین اٹیک تھا اس سے زیادہ ہوگا۔ صحیح۔ اب اس سے زیادہ کتنا ہوتا ہے نیوندرا جسے کہتے ہیں پنجابی میں۔ لیکن اس میں ایک چیز دیکھیے گا کہ اسرائیل جو ہے وہ اس کے اوپر اپنا موقف ابھی ترتیب دے رہا ہے، کہ فضا بنا رہا ہے، ماحول بنا رہا ہے، کیونکہ امریکہ، برطانیہ، فرانس، یہ سارے اب ریسٹرینٹ کا کہہ رہے ہیں اور یہ اس کی حمایت نہیں کر رہے کہ اب اسرائیل جو ہے جوابی حملہ کرے، لیکن ان کے اوپر ایک پریشر جو ہے وہ بھی موجود ہے۔ جو اسرائیل کی وار کیبنٹ ہے اس نے ڈیسائیڈ کر لیا کہ ریٹیلیٹ کرنا ہے، صحیح، کلیئرلی اینڈ فورسفلی، جو میزائل اور ڈرون حملہ ہوا اس کے جواب میں۔ جو اسرائیلی ڈیفنس منسٹر ہیں یاو گالنٹ، انہوں نے، اور جو آئی ڈی ایف اسرائیلی ڈیفنس فورسز کے چیف آف سٹاف ہیں ہرزی حلیوی، انہوں نے کہا ہے کہ ہر صورت میں ہمیں لینا چاہیے اور ہم لیں گے۔ جو کولیشن ہے اس کا بھی جو ہے انہوں نے شکریہ ادا کیا کہ انہوں نے ہمیں اٹیک سے بچانے میں مدد دی، جس سے یہ بات ایک ثابت ہو گئی کہ وہ کہتے ہیں نا اسرائیل کی کہ کلے آؤ نا، ہاں، تو اس میں تو پھر ایران نے تو یہ ثابت کر دیا کہ allies are not there، پھر اسرائیل جو ہے
پھر مقابلے کا نہیں، جو وہ تو ویسے بھی جب آپ ملٹری کمپیریزن، دنیا کی جتنی بھی ملٹری کے موازنے کی ویب سائٹس ہیں، جو گلوبل فائر پاور انڈیکس ہے، اس پر جا کر آپ ذرا کمپیریزن رکھ لینا، ہم نے ایک ایران ویڈیو میں اور کیا بھی تھا، ہاں ایران اور اسرائیل کا رکھ لیں تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ ایران رقبے میں کتنا بڑا ہے، مین پاور میں کتنا بڑا ہے، ٹینکس میں کتنا زیادہ ہے. ظاہر ہے کچھ چیزوں میں آؤٹ سمارٹ کرتا ہے اسرائیل بھی، لیکن جب وار کی بات آتی ہے تو اس میں جو ایریا ہے وہ بہت میٹر کرتا ہے، مین پاور بہت میٹر کرتی ہے، آپ کے پاس اویلیبل مین پاور ٹو فائٹ وہ بہت میٹر کرتی ہے. تو وہ تو ایران کے پاس کئی گنا زیادہ ہے، صحیح، رقبہ بھی، آبادی بھی، ریسورسز بھی، ہر چیز کئی گنا زیادہ ہے اسرائیل سے. تو جو جیسے ہی یہ سامنے آیا تو میں آپ کو صرف ایک چیز جو بڑی امپورٹنٹ ہے اس میں میٹر کرتی ہے وہ ہے کہ جو جواب ہوا ہے، ایک تو جو اس وقت خدشہ ہے سب سے بڑا پوری دنیا میں، وہ یہ کہ جو اسرائیل کا اٹیک ہوگا، اگر وہ اٹیک ایران کی جو نیوکلیئر فیسلٹیز ہیں اچھا ان کی طرف ہو گیا، اس پر ان کی طرف ہو گیا تو پھر اس کے نتائج بہت ہی بھیانک اور بہت ہی برے ہو سکتے ہیں. ایک تو یہ ہے. دوسرا جو ایران کی ملٹری ہے اس نے کلیئرلی جو اپنا ٹویٹر ہے اس کے اوپر لکھا ہے کہ وی ول کٹ آف ایوری ہینڈ دیٹ اٹیکس آور کنٹری. ہم ہر وہ ہاتھ کاٹ دیں گے جو ہماری طرف اٹھے گا. ہاں، ایران کی طرف اٹھنے والا ہر ہاتھ کاٹ دیا جائے گا. وی ڈو ناٹ سیک ٹو ایکسپینڈ دا وار، کہ ہم جنگ کا دائرہ نہیں پھیلانا چاہتے، لیکن ہر وہ ہاتھ کاٹ دیا جائے گا جو ہمارے ملک کی طرف اٹھے گا. اور یہ حیران کن طور پر انہوں نے عربی زبان میں پوسٹ کیا ہے، ہیبریو میں نہیں کیا، عبرانی میں نہیں کیا، انگریزی میں نہیں کیا، فارسی میں نہیں کیا، اردو میں نہیں کیا، انگلش میں نہیں کیا. آڈینس اس میں ٹارگٹ آڈینس کا پتہ ہے، ٹارگٹ آڈینس جو ہے وہ عجیب و غریب ہے. اینی ایگریشن فرام اسرائیل اور اٹس سپورٹرز will be met with a stronger response than before. لیکن اس میں اسٹیک بہت زیادہ ہے. اگر یہ معاملہ چھڑ جاتا ہے تو میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ ہرمز تو آپریٹ نہیں کرے گا. ہرمز ہے 30% آف سی بورن آئل دنیا کا، 30% سپلائی کٹ ڈاؤن ہو جاتی ہے تو دنیا افورڈ ہی نہیں کر سکتی. تو سب سے بڑا شیئر سعودیہ کا ہوتا ہے یہاں سے. دنیا افورڈ ہی نہیں کر سکتی، دنیا اس کو افورڈ نہیں کر سکتی. آج ہی جو لندن میں آپ تاریخ کا سب سے زیادہ ریٹ ہائی ہوا ہے آئل کا. آپ جو ہے وہ سیلر پوائنٹ آف ویو سے کہہ رہے ہیں، میں بائر پوائنٹ آف ویو سے کہہ رہا ہوں. سپلائی ٹوٹل نہیں، وہ تو دیکھیں نا، جو بیچنے والا ہے اس کی دکان بند ہو گئی. اس کو بھائی جس نے خریدنا ہے، جس کو باقی جگہوں سے خریدنا ہے، جس نے وہاں سے 5000 6000 8000 کلومیٹر دور اپنے بائک میں پیٹرول ڈلوانا ہے، وہاں جب وہ $100 کی سیلنگ کو ہٹ کرے گا تو جن کے ہمارے جیسے جن کی تو آلریڈی کرنسی ڈیویلویشن کہاں پہنچ چکی ہے، تو اگر $14 $15 $10 $12 $20 کا امپیکٹ آ جاتا ہے اگلے 15 یا 20 دن میں، ڈو وی افورڈ دیٹ؟ نو. آپ کو پتا ہے کہ اس کا ابھی تو ٹرپل سینچری کے بالکل قریب تو ہم چلے گئے. یہ اس وقت صورتحال ہے. ڈیولپمنٹس اور بھی بہت زیادہ ہوئی، ویڈیو بہت طویل ہو جائے گی، بٹ یہ ہے وہ کرکس. اور یہ مختلف میڈیا ہاؤسز ہیں اس وقت انٹرنیشنلی جو سورسز کو، ڈیفنس سورسز کو، اس ایریا میں موجود اپنے سورسز کو، ذرائع کو کوٹ کرتے ہوئے یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ متوقع ہے کہ اگلے 48 گھنٹوں میں اسرائیل جو ہے وہ جواب دے گا، یہ جس کو وہ کہہ رہے ہیں کہ کلیئرلی اینڈ فورسفلی. تو لیٹس سی کلاک از ٹیکنگ کہ کیا ہوتا ہے. بہت شکریہ عیسیٰ نقوی آپ کے تجزیے کا. کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.